الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق الله العظيم عن سفيان بن عبد الله الثقفي رضي الله تعالى عنه قال قلت يا رسول الله قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك قال قل آمنت بالله ثم استقيم أو كما قال عليه الصلاة والسلام سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مبارك وسلم اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل سے ہم سب کو ایمان دیا ہے. ایمان اللہ تعالیٰ کی طرف سے اپنے بندوں کو ملنے والی سب سے بڑی نعمت ہے. جلسے میں ہم آئے ہیں اور ہم نے بہت محترم علماء کرام کے بیانات سنے ہیں. دو بیانات تو میں نے بھی سنے ہیں, حضرت مولانا محمد عاقل صاحب دامت برکاتہم جو ہمارے بزرگوں کی جانشین ہیں, ہمارے مخدوم ہیں, اور اس سے پہلے ہمارے دوست حضرت مولانا محفوظ الرحمان صاحب دامت برکاتہم کا, اور میں نے سنا کہ اس سے پہلے حضرت مولانا محمد ہارون صاحب دامت برکاتہم کا بیان ہوا, حضرت مولانا ظہور صاحب دامت برکاتہم کا بیان ہوا, اس سے ہم محروم رہے. مقصد کہنے کا یہ ہے کہ علماء نے, اہل اللہ نے, صاحب نسبت علماء نے بیانات کیے ہیں. میرے لیے ظاہر ہے لمبی بات کرنے کا موقع نہیں ہے, مگر ہر سال کے مقابلے میں موقع ہے, چونکہ ہر سال دو منٹ ملتے ہیں, آج پانچ منٹ ہیں میرے پاس بات کرنے کے لیے نماز کے اعتبار سے. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہاں سے آپ اپنے لیے اور اپنے بچوں کے لیے, اپنی نسلوں کے لیے, اپنی پوری قوم کے لیے یہ سبق لے کر جائیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو ایمان کی نعمت دی ہے اس کو ہر حال میں سنبھال کر رکھنا ہے, بچا کر رکھنا ہے, حفاظت سے رکھنا ہے, اس کے مطابق زندگی گزار کے اس کو صحیح سلامت اللہ کی بارگاہ میں لے جانا ہے. اور یہ ساری محنتیں اسی مقصد کے لیے ہیں. دنیا میں دو طاقتیں ہمیشہ کام کرتی ہیں, ایک اللہ کی ہدایت پر چلنے والے لوگوں کی طاقت, اور ایک اس کے مقابلے میں ہدایت سے ہٹانے کی کوشش کرنے والی شیطانی طاقت. اور عام طور سے وسائل اور اسباب دوسری طاقت کے پاس زیادہ رہتے ہیں. ہم ایمان والے کبھی کبھار ایسا ہوا ہے کہ ہمارے پاس کچھ فرق رہا ہو, ورنہ زیادہ تر ہم کم رہ کر, کمزور رہ کر, کم من فئة قلیلة غلبت فئة کثیرة بإذن اللہ, اللہ تعالیٰ کی مدد سے, ایمان کی طاقت سے ایمان والوں نے استقامت کے مظاہرے کیے ہیں. اب یہ جو کچھ محنتیں ہیں مدرسوں کی, مسجدوں کی, دعوت و تبلیغ کی, خانقاہوں کی, سب کا خلاصہ یہ ہے کہ ایمان پر استقامت حاصل ہو, اللہ کے جن بندوں کے پاس ایمان نہیں ہے ان تک ایمان کی نعمت پہنچ جائے, اور جن کے پاس ایمان آ چکا ہے ان کا ایمان صحیح سلامت دنیا سے جائے ان کے ساتھ. یہ خلاصہ ہے محنت کا, اور اس کے لیے زندگی کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. جیسے ابھی مولانا فرما رہے تھے کہ معاملات, اخلاق, عبادات ہی کا مسئلہ مشکل ہے. حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ دین کے پانچ شعبے ہیں, جن میں سے عوام دو شعبوں کو دین سمجھتے ہیں, ایک توحید یعنی عقائد کو اور ایک عبادات کو, اور علماء ظاہر ایک اور چیز کو شامل کر لیتے ہیں, اور وہ ہے معاملات.
آگے جو مصلحین ہیں وہ اخلاق کو شامل کرتے ہیں. حضرت فرماتے ہیں کہ اس میں بھی ایک کسر رہ جاتی ہے. جو محققین ہیں وہ معاشرت کو ساتھ میں شامل کرتے ہیں. تو اس لیے پانچ شعبے ہیں, پانچوں شعبوں پر محنت کر کے اپنے آپ کو بنانے کی ضرورت ہے. آج کل کے حالات میں سمجھ میں یہ آتا ہے کہ لمبی باتیں ہم کر نہ کریں, بڑے بڑے جلسے اور کئی کئی گھنٹے کی تقریریں نہ سنیں, لیکن ان مختصر تقریروں سے جو ہمارے علماء نے کی ہیں سبق حاصل کر کے جائیں اور زندگی بدلنے کا ارادہ لے کر جائیں. حالات ہمارے سامنے ہیں, مگر سچی بات یہ ہے جتنا بھی ہم غور کرتے ہیں حالات پر تو مسلمانوں کے لیے حالات تو کبھی بھی موافق رہے ہوں دنیا میں ایسا مشکل سے ملے گا. مخالف ہی حالات ہوتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ مخالف حالات کس کو ملیں گے؟ ہر دور میں مخالف حالات رہے ہیں, وہ تو اپنا کام کر رہے ہیں. ہمیں اپنے حصے کا کام اپنے دین پر جم کر مضبوطی کے ساتھ جم کر دکھا کے کرنا ہے. ہم لوگ ابھی بات کر رہے تھے, سوچتے ہیں تو عبرت ہوتی ہے کہ مثلاً مسجد چلی گئی, ہم جیسے تھے ویسے ہی رہے, مسجد کے بارے میں فیصلہ ہو گیا, یعنی آخری درجے میں جو امید تھی وہ بھی تقریباً ختم ہو گئی. لیکن کیا خیال ہے آپ کا, کسی مسجد میں ایک نمازی بڑھا؟ کسی آدمی کے دل میں یہ احساس پیدا ہوا کہ دیکھو ہماری مسجدیں ہاتھ سے نکل رہی ہیں, ہمیں مسجدوں میں جانا چاہیے, مسجدوں کو آباد کرنا چاہیے, یہ احساس ہوا کسی کے دل میں پیدا؟ یہ تو نہیں ہوا نا. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ حالات مشکل نہیں ہیں, اصل مشکل یہ حالات ہیں جو ہم بدلنے کو تیار نہیں ہیں. تو بس آپ سے یہ کہنا ہے کہ یہاں سے بدلنے کا سبق لے کر جائیے, اور بدلنے کے لیے اہل اللہ سے, علماء سے اپنا رابطہ مضبوط کیجئے. اللہ کا فضل ہے یہاں تو علماء قدم قدم پر موجود ہیں, بالکل یعنی جدھر آپ نظر اٹھائیں علماء موجود ہیں. یہاں اسٹیج پر جو حضرات ہیں یہ بھی کہیں دور دراز کے نہیں ہیں, سب قریب کے حضرات ہیں جن تک پہنچنا آپ کے لیے آسان ہے. اپنا مضبوط کیجئے تعلق علماء سے, اہل اللہ سے اور اپنے دین سے. باقی دعا کرتے رہیے اپنے ان اداروں کے لیے. نہیں اندازہ کر سکتے اللہ تعالیٰ کی اس نعمت کا جو مدرسوں کی اب دیکھیں نا, 29 بچے ایک مدرسے سے کتنے دنوں میں, ایک سال میں, ایک سال میں ایک مدرسہ 29 بچے حافظ بنا رہا ہے. کچھ چھوٹی موٹی نعمت ہے اللہ کی, سوچے کتنا بڑا کرم ہے اللہ تعالیٰ کا. سپاہ تازہ برم گیزہ مز ولایت عشق کہ در حرم خطر از بغاوت خیردست. پورے شعر کا میں ترجمہ نہیں کرنا چاہتا, خطرناک ہے. اتنا کہتا ہوں پہلے مصرے میں کہ ہم ولایت عشق سے ایک تازہ سپاہ تیار کرنے کی محنتیں کر رہے ہیں. ہمارے بزرگ جو ہمیں دے کر گئے ہیں میراث, یہ ہمارے علماء اس میراث کو محفوظ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ہر مسلمان اس کے لیے تیار ہو جائے کہ اپنا ایمان ہر حال میں بچانا ہے, اپنے بچوں کا ایمان ہر حال میں بچانا ہے. اللہ سے عافیت بھی مانگتے رہیں, مایوس بالکل نہ ہو. مشکلات آتی ہیں چلی جاتی ہیں, دنیا میں اللہ کے نام کے علاوہ کوئی چیز باقی نہیں رہتی. ہر چیز کو فنا ہے, ہر چیز ختم ہو جاتی ہے, ہر حال بدلتا ہے, ہر حالت بدلتی ہے. جو اچھے دن ہوتے ہیں وہ بھی بدل جاتے ہیں, جو برے دن ہوتے ہیں وہ بھی بدل جاتے ہیں. آسانی بھی مستقل نہیں رہتی, مشکل بھی مستقل نہیں رہتی. تو صرف اللہ پر بھروسہ کر کے اللہ کی طرف رجوع کرنے کا اہتمام کریں. اور ایک دو چیزیں میرے ذہن میں آتے ہیں کہ میں پڑھنے کے لیے کہوں اور پھر ہم دعا کریں. اور تو کوئی کام نہیں ہے بیچ میں, نکاح بھی ہے تو ایک دو چیزیں پڑھنے کے لیے میرا جی چاہتا ہے کہ میں عرض کروں. آج کل بہت سے لوگ پوچھتے بھی ہیں اور نہ بھی پوچھیں تو ضرورت ہے. اصل میں مسئلہ ہے رجوع اللہ کا, اپنے آپ کو ٹھیک بھی کرنا ہے اور اپنے اللہ سے معافی اور دعائیں بھی مانگنی ہیں. تو یہ مزاج بنائیے, روزانہ دعا کریں, دو دفعہ نہیں, چار دفعہ نہیں, 10 دفعہ دعا کریں, اللہ سے رو رو کر دعائیں مانگیں. اللہ تعالیٰ کو ایمان والوں کی دعائیں تو بہرحال اچھی لگیں گی نا. اللہ تعالیٰ کے سامنے جب عاجزی کے ساتھ گڑ گڑائیں گے تو اللہ تعالیٰ کی رحمتیں نازل ہوں گی. تو دعاؤں کا اہتمام کرنا ہے. اور خاص طور سے ہمارے اکابر نے مشکل و مخالف حالات میں الگ الگ دو چیزیں الگ الگ اکابر سے منقول ہیں,
एक तो हज़रत गंगोही रहमतुल्लाह अलैहिमा में रब्बानी हमारे सबके बड़े सर के ताज हज़रत अक़दस मौलाना रशीद अहमद गंगोही नवरल्लाह मरकदहु मुश्किल व मुखालिफ हालात के लिए हसबुनल्लाह व नेमल वकील पढ़ने का अहतमाम करने का हुक्म देते थे। और मैं जितना गौर करता हूँ तो मुझे दुआओं में सबसे ज़्यादा मजबूत लगती है ये दुआ, इस एतबार से कि कुरान करीम के अल्फाज हैं बिल्कुल, और कुरान करीम में ऐसे ही मौके के लिए कहा गया है الذين قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فخشوهم فزادهم ایمانا کہ لوگوں نے ان لوگوں سے کہا ایمان والوں سے کہ دشمنوں نے تیاری کر لی تو ان سے ڈرو تو ان کا ایمان اور بڑھ گیا اور انہوں نے کہا ہمارے لیے اللہ کافی ہے اور وہ بہترین کارساز ہے۔ تو حسبنا اللہ ونعم الوکیل اس کا یہ ترجمہ ہے 200 مرتبہ روزانہ کوشش کرے ہر آدمی پڑھنے کی۔ اور ایک لا حول ولا قوت الا باللہ حکیم الامت حضرت اقدس ثانوی رحمۃ اللہ علیہ نے بتایا مخالف مشکل فیصلوں کو بدلنے کے لیے لا حول ولا قوت الا باللہ، حضرت نے خاص موقع پر بتایا تھا 500 مرتبہ روزانہ، عام حالات میں ہر آدمی 200 مرتبہ پڑھ لیا کرے 100 مرتبہ پڑھ لیا کرے تو انشاءاللہ اس کے فائدے اجتماعی جب پڑھیں گے سب لوگ پڑھیں گے تو بہت زیادہ جلدی نظر آئیں گے۔ اللہ ہم سب کی اور پوری امت کی حفاظت فرمائے اور اس مدرسے کو اللہ قبول بھی فرمائے، ترقی بھی عطا فرمائے، کاموں میں آسانی بھی فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ دعا کر لیں، الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين، يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، اللهم آت نفوسنا تقواها، وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم إنا نسألك الفوز في القضاء، ونزل الشهداء، وعيش السعداء، ومرافقة الأنبياء، والنصر على الأعداء، إنك سميع، اللهم إنا نسألك الفوز في القضاء، ونزل الشهداء، وعيش السعداء، ومرافقة الأنبياء، والنصر على الأعداء، إنك سميع الدعاء، اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء، ودرك الشقاء، وسوء القضاء، وشماتة الأعداء، اے اللہ ہم سب کی یہ ساری دعائیں ہمارے لیے، ہمارے اہل و عیال کے لیے اور اس پوری امت کے لیے قبول فرما لیجئے۔ اے اللہ ہم معافی مانگتے ہیں اپنے گناہوں کی، معافی مانگتے ہیں اپنے متعلقین کے گناہوں کے لیے، معافی مانگتے ہیں اس پوری امت کے لیے۔ اے رب کریم، اے رحمان و رحیم، آپ کی ذات بے نیاز ہے، آپ کو کسی بندے کی عبادت کی ضرورت نہیں ہے۔ اے اللہ ہم نے گناہ کر کر کے آپ کو ناراض کیا ہے، اے اللہ آپ کی ناراضی کے مظاہر سامنے آتے چلے جا رہے ہیں، اے رب کریم رحمت فرما دیجئے، معاف کر دیجئے، کرم کا معاملہ فرما دیجئے۔ ایمان آپ کی سب سے بڑی نعمت ہے، اے اللہ دنیا چاہتی ہے ہم ایمان کے تقاضوں کے مطابق زندگی نہ گزار سکیں، اے اللہ ہمارے پاس اور کیا ہے اگر یہ نعمت ہم سے چھن جائے، اے اللہ ہم تو خالیہ، اے اللہ ہم میں سے ہر ایک فرد کی، پوری امت کے ہر ہر فرد کے ایمان و عمل کی حفاظت فرمائیے۔ اے اللہ دین کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق آپ کی بہت بڑی نعمت ہے، اے اللہ آپ نے ہمیں آسانیوں کے حالات عطا فرمائے، بلا شبہ ہم سے قدر نہیں ہوئی، لیکن اے اللہ ڈرتے ڈرتے کہتے ہیں کہ ہم سے ہم اتنے کمزور ہیں کہ مشکل حالات میں ہمیں یقین نہیں ہے اپنے بارے میں دین کے استقامت، اللہ ہم آزمائش کے لائق نہیں ہے، اللہ وہ آپ کے بڑے بندے اعلیٰ درجے کے بندے ہوتے ہوں گے جو ہر حال میں استقامت اختیار کرتے ہیں، اللہ ہمیں ڈر لگتا ہے اپنے بارے میں، ہمیں ڈر لگتا ہے اپنے متعلقین کے بارے میں، ہمیں ڈر لگتا ہے اس موجودہ امت کے بارے میں، اللہ یہ جھٹکے سہنے کے لائق نہیں ہے، اللہ یہ آزمائشوں کے لائق نہیں ہے۔
ان آزمائشوں سے بچائے رکھیے، اللہ دین کے معاملے میں بھی اور دنیا کے معاملے میں بھی آزمائشوں سے امت کو بچائے رکھیے، اللہ ایمان کی حفاظت فرمائیے، اے اللہ نمازوں کی آسانی، مدرسے چلانے کی آسانی، دین پر چلنے کی آسانی ہم سے واپس مت لیجیے اللہ، اے اللہ اس امت پہ رحم فرما دیجئے اللہ، اے اللہ بیماروں کو شفا دے دیجئے، مقروضوں کے قرضے ادا کرا دیجئے، بے گھروں کو گھر دے دیجئے، بے روزگاروں کو بابرکت حلال روزگار دے دیجئے، جو بیٹیاں بے شادیوں کے ان کی اور بیٹوں کی اللہ سب کی شادیاں خیر کے ساتھ کرا دیجئے، شادیاں شریعت و سنت کے مطابق کرنے کی توفیق دے دیجئے، اے اللہ دین کے شعائر کی حفاظت فرمائیے، اے اللہ حرمین شریفین مسجد اقصا اور ہر ہر مسجد کی حفاظت فرمائیے، دارالعلوم دیوبند اور ہر مدرسے کی حفاظت فرمائیے، دعوت و تبلیغ کے کام کی حفاظت فرمائیے، شریعت و سنت کے مطابق چلنے والے خانقاہوں کی حفاظت فرمائیے، اللہ دین کے ہر کام کی اور دین کے کام کرنے والوں کی حفاظت فرمائیے، اے لا اس امت کے حال پر رحم فرمائیے، اے لا عزت رفتہ واپس عطا فرما دیجئے، اے لا حاضرین میں ہر شخص کے دل میں کچھ تمنائیں ہیں، اے لا آسانی سے وہ پوری فرما دیجئے، جائز تمنائیں پوری فرما دیجئے، اے لا ہم سب کے لیے، ہمارے اہل و عیال کے لیے، ہماری نسلوں کے لیے، پوری امت کے لیے دین پر جینا اور دین پر مرنا آسان فرمائیے، اور ہم سب کے لیے اللہ پوری امت کے لیے ہر آنے والے وقت کو گزرے وقت سے بہتر بنا دیجئے، اور سب سے بہتر ہم سب کے آخری وقت کو بنا دیجئے، اللہم انا نسألک خیر المسألتی و خیر الدعاء و خیر النجاح و خیر العمل و خیر الثواب و خیر الحیاۃ و خیر الممات انک علی کل شیء قدیر، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.